اس
سمجھدار سمجھتے ہیں. یہ وہ عمل ہے کہ آقا نے اپنی ذات پر واجب کر لیا, جس نے میری قبر کی زیادت کی مطلب میری شفاعت واجب ہو گئی. اب کیا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا, سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا, سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا, ہوگی مجھے نصیب شفا تکلیف ہوئی نا. تو میرے بھائی کا عادت نا ایک سفر ایسا ہے جو سب نے کرنا ہے,
اب اس صفحے کی تیاری کرو یہ کمی اگر یہاں رہ جائے گی تو کام چل جائے گا یہ جاننے والے دے دیں گے گرم کپڑے نہیں تو وہ دے دیں گے گھڑی بھول گیا تو گھڑی دے دیں گے لیکن اس میں کمی رہ گئی نا تو کوئی دینے والا نہیں کیا رکھنا لیکن عاشق جو ہے نا عاشق میں نے کہا نا اس کی بات ہی نہیں ہوتی وہ پلاننگ کیا کرتا جب سفر ہوگا جب میرے یار مجھے اٹھا کے لینا ہے جب مجھے قبر میں دفن دیں گے فاتحہ پڑھ کے چلے جائیں گے اتنے میں فرشتے آئیں گے سوال کریں گے من لگ کا میں کیوں کر ربی اللہ پھر فرشتے کہیں گے ماں کی ان کا پھر ہوگا دین الاسلام پھر فرشتے آئیں گے پوچھیں گے سرکار کا گھروا کیا ماں کنت تقول فی ھذا الرجل بتا اس مرد کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا کیسی دکھائی پلاننگ کیا کہتے ہیں کہ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں اگر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں کہ اب تو پائے ناز سے میں دلربا کے واسطے تڑپا کے ان کے بدلوں میں مجھ کو گرا دشا تڑپا کے ان کے بدلوں میں مجھ کو گرا دشا جس وقت بھوٹا دل میں زیارت رسول رسول کی جاوت